ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹ ਇਹ ਹੈਗੀ, ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਨਾਲ ਇਹ सुनो। PTI में इंतशार, इस्लामाबाद क्या चल रहा है? शाह महमूद कुरैशी का काबुल का दौरा भी मनसूख, ऐसा क्या है? ऐसा क्या है? बड़ा कुछ है, अंदर ही बड़ा कुछ है। અહીંયા ખાન સાહેબ હોરા इन्होंने बड़ा झिझकोड़ना है, बड़ा झिझकोड़ना અહીંયા बड़ा निचोड़ना, ऐसा निचोड़ना ही पिछे जी होश ही नहीं रहन लगी, होश नहीं रहन लगी। हर मामलात जड़े हैं ना, हाँ हर मामलात हर चीज़ अपनी जगह ते आ जासी। ये जड़ा सी ना कासम, हाँ ईरान ना, हाँ जड़ा कत्ल हो गया, मुस्लिम सर जंग का अहम तरीन किरदार कैसे मारा गया? कासम सुलेमानी कैसे मारा गया? मुस्लिम सर जंग का अहम तरीन किरदार कैसे मारा गया? यही तो किरदार असी घोड़े टिकाने वाला, हाँ यही किरदार असी। हाँ और एक गल मैं तुहानू और भी दसा, ये भी अपने ज़हन च रखियो। पाकिस्तान का एटम बम यहूदो नसारा का है या इस्लामी है? ग़ज़वा हिंद में अबाबील का किरदार सबसे अहम होगा। मोदी आर्टिकल 370 वापस लें और बहुत जल्द यू टर्न लेंगे, बहुत जल्द यू टर्न लेसन, बहुत जल्द। जिहड़ी गल आखदा पिया उस गला मेरी नूं तुसीं समझियो, यू टर्न लेने अल्लाह जिहड़ी चीज़ नज़र आती है, जिहड़े मामलात हैं या जिहड़े होने वाले वो ये हैं, अल्लाह ही रहम करे। इंतहा पसंद हुकूमत पूरी दुनिया के लिए ख़तरनाक होगी। ये जिहड़ी तालिबान नहीं, बहुत ख़तरनाक। अल्लाह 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 अल्लाह, एक पाकिस्तान वास्ते नहीं, सऊदी अरब वास्ते नहीं, ईरान वास्ते नहीं, चीन वास्ते नहीं, पूरी दुनिया के खिते पूरे खतरनाक हो सी। क्योंकि 3 दिन पहले एक बंदे सुन चोरी की थी, उसनों लैके गए अमीर कोल, वजीर कानून कोल, उस जनाब बिल्कुल कुरान खोल के उसने सजा दे दी थी, हाथ कट दे, उसके हाथ सरेआम दसने। हाँ ये जिहड़ी हुकूमत है या जिहड़े मामलात हैं तालिबान ने ये रुकण नहीं लग, ये वड्डियां दी ब्लड प्रेशर करते सन, ब्लड प्रेशर। और दुनिया में सब तो इंसानी खास करके पाकिस्तान अंदर सब तो वड्डी तारीख की बेहतरीन जेल काला पानी इंतज़ार करती पई, काला पानी इंतज़ार करती पई हो जेल। हाँ इंतज़ार करती पई। और एक चीज़ तो मैं और दसा, हक लाल के पैसों से लंदन में धूमधार शादी, जनेद सफ्तर की शादी में कितने अरब डॉलर खर्च हुए? ये ज़रा मरियम नवाज और ये भी दसन। हाँ कैप्टन सफ्तर और दसन, हाँ नाना और दसन, नवाज शरीफ और दसन, ये उत्थे बड़े धूम धड़के नाल। हाँ जिहड़े इन्हां दे मामलात होए ये कोई चंगे तो नहीं है। हाँ ये चंगे नहीं हैं ना। और वफाकी मुलाजमीन के प्लाटों के ख़िलाफ़ ज़ाब्ता मुंतखब मुख्तलिफ शोबों को अलाट पब्लिक कांट कमेटी का इजलास में इंकशाफ। एंड तारक बशीर चौधरी ने गुज़श्ता रोज़ होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस रोक ली। मनपसंद अफराद को प्लाटों की तकसीम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का लार्जर बेंच 13 सितंबर को समाप्त करेगा। ये जोड़े मामलात जा रहे हैं, हाँ ये अच्छे नहीं हैं। हुकूमत आवाम से कोई भी वादा पूरा हुआ है, ना कोई तब्दीली आई है। शहबाज शरीफ तब्दीली दे तो मास्टर सिर्फ तुसी हो। हाँ घर भी बढ़ा किन्ने हो, घर खरीद भी किन्ने हो, बाकी मामलात भी कर किन्ने हो। माशरती मसाइल का बेहतरीन हल, माशरती मसाइल का बेहतरीन हल सीरतुल नबी की तालीमात में मौजूद है। कौमी यकसां तालीम नसाब पर अमल दरमद के अमल को सूबाई हुकूमतों के इशराक से ही
جلد مکمل کیا جائے گا۔ ہاں، بزنس کوفیشینٹ میں پاکستان کے مشت مثبت پوزیشن پر آ گیا۔ ہاں، 9% اضافہ ہے ٹیکس اندر۔ ہاں، ہن جڑی مینوں وڈی جڑی گل لگدی ہے پلاٹوں کی بندر بانڈ نواز شریف کی طرف سے الاٹمنٹ کا ریکارڈ بھی پیش۔ ہاں ریکارڈ اس دا بھی پیش۔ ہن جڑی گل میں تواڈے نال کرن لگا حضرت موسیٰ علیہ السلام قطور تے گئے اللہ نال ملن، ہم کلام ہوئے معاملات کیتن دتن، گل پوچھی، پیغام پیش کیتن، واپسی جواب لین، جلے مڑن لگن تو اللہ دی بارگاہ وچ التجا کر دین۔ والدہ اس لیے انہاں دی پردہ فرما گئی سی۔ التجا کر دین میرے مولا، جس لیے میں اپنی بیوی کول جا کے سینا یا اسی جس لیے اپنے کمرے ہوندے ہاں تو سانو تکنے، کہنا ہاں موسیٰ میں تکنا، کہنا اللہ پاک میں معصوم بھی ہاں، بڑا شرمیلا بھی ہاں، بڑے میرے معاملات ہیں، میں کلیم بھی ہاں، مینوں اور میری بیوی نو نہیں تکنا، نہ نہیں تکنا، تکنا ہی نہیں ہے۔ اچھا، اللہ پاک وعدہ کیتا میں نہیں تکنا۔ موسیٰ علیہ السلام گھر آئے، اپنے معاملات کیتے دیتے، ہر چیز کیتی، ہر چیز اپنی ٹوری، ہر معاملات اپنے کلیئر کیتے۔ جس لئے راتی سینے دا ٹائم آیا جناب تکیا تو بیوی فوت ہوئی تھی، بیوی مری تھی۔ بیوی ہلایا چلایا، بیوی ہلی چلی نہیں، ساہ چیک کیتن کوئی نہیں، اٹھ کے باہر آئے، باہر آن لگے، اٹھن باہر آئن تکیا تو بیوی پانی لے کے آ رہی ہے۔ وہ باہر آئن شور پانے ہستی، بیوی پانی لے کے آ رہی ہے۔ اللہ نو پتہ لگ گیا نا میرے کلیم نا بلڈ پریشر ہائی ہویا دا، ہائی بہت زیادہ ہائی ہویا دا، اس واسطے پانی دے کے پہ چھوڑی۔ تو نال ہی موسیٰ علیہ السلام آخیا تسی اندر جلو، میں آنا۔ پھر دوبارہ مڑ کے اندر گئے، پھر تکیا بیوی پھر مری تھی۔ بار بار انج ہویا، بار بار موسیٰ علیہ السلام محسوس کیتا، کہنے کہ صبح قطور تے جاساں، اللہ نال ہم کلام ہوساں، یہ جڑے معاملات ہوئے یہ ڈسکس کرساں، پھر اگے جڑی وضاحت ملی تو اس پر عمل کرساں۔ وہ پھر دوسرے دن پھر قطور تے گئے، جا کے اللہ نال ہم کلام ہوئے، اللہ نال ہم کلام ہوئے، ہم کلام ہوئے اللہ نال، موسیٰ علیہ السلام اللہ نال جا کے ہم کلام ہوئے، پیغام دیتے لیتے سارا کچھ کر کرا کے ہر چیز کلیئر کر کے نال ہی اللہ کو پوچھتے ہیں، میرے مولا راتی ایک بڑی عجیب ماجرا ہویا۔ ہم موسیٰ کے ماجرا ہویا، کہنے کہ جی میں سارے معاملات اپنے کر کرا کے ہر پاسے بالکل ویلا ہو کے ہر معاملات کلیئر کر کے اپنے کمرے اندر داخل ہویا، بیوی دے کول جا کے بیٹھے ہاں، میری بیوی مری تھی، میری بیوی مری تھی، فوت ہوئی تھی، بیوی دی روح نکلی، میں چیک کی تھی، میں باہر آیا گھر نے سارے باقی ہورناں نوں دساں نال ہی تکیا تو میری بیوی پانی لے کے آ رہی ہے۔ ایک ہی ماجرا ہے گا۔ اللہ پاک کہندا موسیٰ تو خود تو آخیا کہ میری بیوی کنی نہیں تکنا، میری بیوی کنی نہیں تکنا، جس کنی میں نہ تکاں وہ زندہ رہ ہی نہیں سکتا، میں تکنا ہاں تو وہ زندہ رہندا ہے۔ میں تہاڈی بیوی کنی تو مینوں وعدہ کروایا، میں تکیا نہیں تو وہ نہیں زندہ، میں تکساں تو پھر وہ زندہ ہو سی۔ یہ تسی یہ گل سمجھو، اسی زندہ ہیں، رب ساڈے کنی تکے لگے دا، رب ساڈے کنی تکے لگے دا، اسی رب دی رضا اور اس دے فضل نال اسی زندہ ہیں۔ کام کاج ہر معاملات اپنے بڑے احسن طریقے نال نبیڑنے ہیں۔ اگر ذرا بھی اگر کوتاہی کریے پھر معاملات نہیں بن دیں۔ ہر سانس کے ساتھ اللہ کے ذکر کو بلند کرے، ہر سانس کے ساتھ یاد الہی میں اپنا وقت گزاریں، یاد الہی میں، یاد الہی سے ایک منٹ سیکنڈ بھی غافل نہ ہو۔